नाज़रीन, आज वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने साल 2021-2022 के लिए फेडरल बजट डॉक्यूमेंट कौमी असम्बली में पेश किया और इस बजट के मुताबिक पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत के कुल जो बजट है वो 8,487 अरब रुपए है। मैं इस फिगर को दोबारा रिपीट करता हूं, 8,487 अरब रुपए है और एक ज़रई मुल्क ने इस 8,487 अरब में से ज़राअत के लिए सिर्फ 12 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। तालीम के लिए सिर्फ 66 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। कोविड के दिनों में सेहत के लिए और कोरोना के लिए 28 और 100 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। दिफा के लिए 1380 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। सिविल और फौजी पेंशन के लिए 450 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं और 15 अरब डॉलर के दियामर भाषा डैम के लिए सिर्फ 23 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। आज शाम को एक निजी टेलीविजन के ऊपर एंकर ने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की एक खातून रुकने पार्लियामेंट से सवाल किया कि आपने 23 अरब डॉलर के दियामर भाषा डैम के लिए 23 अरब रुपए क्यों मुख्तस किए हैं, तो उसके ऊपर वो कहने लगी कि हमने 8 अरब रुपए इजाफी एहतियातन रख दिए हैं। कहां 15 अरब डॉलर का दियामर भाषा डैम और कहां 23 अरब रुपए। उसके बाद इस बजट डॉक्यूमेंट को अगर पढ़ा जाए तो पता चलता है कि जो गाड़ियां हैं वो सस्ती की जाएंगी जबकि महंगे फोन मजीद महंगे किए जाएंगे। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% एडहॉक इजाफा किया जाएगा और ये इजाफा बेसिक सैलरी पे किया जाएगा। लेकिन जो चीज आपको गवर्नमेंट नहीं बता रही वो ये नहीं बता रही कि एट द सेम टाइम जब 10% बेसिक सैलरी पे इजाफा किया जाएगा तो उसी सरकारी मुलाजिम के हाउस रेंट में भी 8% इजाफा कर दिया गया है। यानी इसका मतलब यह है कि यहां से देकर यहां से ले लिया जाएगा और सरकारी मुलाजमीन को कुछ नहीं मिलेगा उस दौर में जब डबल डिजिट इन्फ्लेशन पाकिस्तान के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है। 11% से भी ज्यादा इस वक्त इन्फ्लेशन है। आज जो बजट पेश किया गया है उसके मुख्तलिफ जो डायनामिक्स हैं, उसकी जो डायमेंशंस, उस हवाले से आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज पे मौजूद है मोहतरम अब्दुल्ला काहनू साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के, मोहतरम हामिदुल मशरकी साहब हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, सीनियर सहाफी तज्जियाकार हामिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। हामिद साहब, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। आज जो बजट पेश किया गया गवर्नमेंट की जानिब से, उम्मीद ये की जा रही थी कि जिस वक्त पाकिस्तान की पूरी इकॉनमी कोविड के बायस स्टैंड स्टिल के ऊपर खड़ी है तो 8,487 अरब रुपए के फेडरल बजट में कोविड से निपटने के लिए 100 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। मुख्तलिफ मदें भी आपने देखी होंगी। आप मुतमईन हैं आज के बजट से? बहुत शुक्रिया अवैस। बात यह है कि आप अगर आज के बजट की बात कर रहे हैं तो उसके अंदर बहुत सारी मायूसी हुई है, अवाम को भी, सरकारी मुलाजमीन को भी। सरकारी मुलाजमीन से आपको याद है वादा किया गया था कि कम से कम 25% इजाफा किया जाएगा और कंपेयर किया जा रहा था कि जी पीपीपी के दौर में और नवाज शरीफ साहब के दौर में 35%, 50% और 25% इजाफा किया गया, तो पिछले 2 साल नहीं किया गया तो 25% कम से कम इजाफा किया जाएगा। हुकूमत ने उस वादे से भी मुनहरिफ हो गई। दूसरी बात यह है कि शौकत तरीन साहब ने 2 दिन पहले एक इंटरव्यू में कहा कि करीबन 20 मिलियन यानी 2 करोड़ लोग जो हैं वो कोविड की वजह से बेरोजगारी का शिकार हुए हैं। उन पे कोई बात हुई है? उनके रोजगार के लिए कोई मंसूबा है? कुछ नहीं है। बजट के अंदर जो बुनियादी जरूरत की चीजें थी उनके ऊपर कोई सब्सिडी नहीं आई। बजट के अंदर ना इलेक्ट्रिसिटी के टैरिफ पे कोई बात हुई है, ना पेट्रोल की रिलीफ की कोई बात हुई है। यानी सब कुछ स्टैंड स्टिल रहेगा। हर 15 दिन बाद पेट्रोल की कीमतें भी बढ़ती रहेंगी, हर 1 महीने बाद IMF के कहने पे बिजली की कीमतें भी बढ़ती रहेंगी। सो मैं ये समझता हूं कि एक बार फिर बजट जो है वो अदाद का गोरख धंधा है और वही काम है कि जी आप जो अदाद है उनकी हेरा फेरी कर लें। लेकिन बात ये कि अवाम को इस साल बहुत उम्मीदें और तवक्कुआत थी कि इस बजट में रिलीफ जो है वो डायरेक्ट अवाम को मिलेगी। आप अगर ये समझते हैं कि जी कोविड पे बात नहीं हुई तो आप ये भी तो देखें कि बाकी मामलात में भी हुकूमत ने कई जगह जो बहुत जरूरी मामलात थे, मिसाल के तौर पे जब बात आती है इसी तरह बेरोजगारी के हवाले से और पाकिस्तान के अंदर सेहत के हवाले से, तालीम के हवाले से 2 साल में कोविड ने तालीम का जो सेक्टर है वो बुरी तरह डैमेज हुआ है। उसके ऊपर कोई हुकूमत ने खातिर खा जो है वो स्टेप नहीं लिया गया। मैं ये समझता हूं कि इस बजट को शौकत तरीन साहब ने
بڑی اجرت میں تیار کیا ہے. شوکت ترین نہیں تیار کیا نا, ہاں مطلب بن کے تو نہیں آیا نا. ہاں نہیں مطلب آپ اس کو دیکھیں نا کہ آپ اس کو حماد اظہر کا نام لے لیں, پیچھے آئی ایم ایف کا بیوروکریسی کا نام لے لیں, سارا کچھ لے لیں. میں کہہ رہا ہوں آپ جس کا بھی نام لے لیں جس نے پڑھی ہے تقریر, میں اس کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ یہ دے رہا ہوں کہ اس نے شاید ٹائم کا. حامد صاحب میں واپس آپ کے پاس آؤں گا. اس وقت ٹیلی فون لائن پر میرے ساتھ موجود ہیں محترم وقار احمد میاں صاحب, چیئرمین ہیں آل پاکستان انجمن تاجران لاہور کے. وقار صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی میں وقار صاحب, آج جو فیڈرل بجٹ پیش کیا گیا ہے اور اس بجٹ میں جو 8,487 ارب روپے کی رقم رکھی گئی ہے, 3,500 ارب روپے خسارے کا بجٹ ہے, اور جس طرح سے جو پاکستان کی لوکل انڈسٹری ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ جو توقعات تھی تاجر برادری کو فیڈرل گورنمنٹ سے بجٹ کے سلسلے میں وہ پوری ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی ہیں؟ اویس بھائی بات یہ ہے کہ یہ آج کا بجٹ ہم نے چیمبر میں بیٹھ کے سنا ہے, یہ صرف سرمایہ دارانہ بجٹ ہے. چھوٹا تاجر جو پچھلے 1 سال سے کرونا وائرس کی وجہ سے سفر کر رہا ہے, اس کے لیے اس میں کچھ بھی نہیں تھا. جو تاجر صبح اٹھ کے جا کے اپنی شاپ کا شٹر اٹھاتا ہے, اس کے لیے اس میں کچھ نہیں ہے. اگر حکومت یہ کہتی ہے کہ ہماری ترقی جو ہے نا وہ 4% شرح نمو بڑھ گئی ہے, تو شرح نمو بڑھنے کا فائدہ اس تاجر کو بھی پہنچنا چاہیے کہ جو تباہی کے دہانے پہ پہنچ چکا ہے, بجلی کے بلوں کی صورت میں, اپنے اخراجات کی صورت میں, اس کے ساتھ جو جڑے ہوئے لوگ ہیں, خاندان کے لوگ ہیں, اس کے ساتھ ملازمین ہیں, وہ تو بیچارہ اپنی راز کھا چکا ہے, اور راز کھانے کے بعد وہ مقروض ہوتا جا رہا ہے. اس کے لیے تو کچھ نہیں رکھا گیا. اب کہا جاتا ہے کہ بینکوں سے آسان قسطوں پہ قرضے ملیں گے. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ وہ قرضے قسطوں پہ جو ملنے ہیں نا, ہمیں قرضے ملنے ہیں وہ مارک اپ کے بغیر ملنے چاہیے اور شخصی ضمانت کے اوپر ملنے چاہیے, تاکہ وہ تاجر اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے. دوسرے نمبر پہ حقیقی تاجر نمائندوں کو کبھی بھی گورنمنٹ نے آن بورڈ نہیں دیا. وہ جو ہوتے ہیں نا یہ دہاڑی باز تاجر, ان کو آن بورڈ لے کے, ان کو بھی آن بورڈ نہیں لیتے, خود ہی فیصلہ کر لیتے ہیں. اب ہم لیکن وقار صاحب, ہو سکتا ہے کہ گورنمنٹ کا یہ خیال ہو کہ اگر بڑے سرمایہ دار کو ریلیف ملے گا تو اس سے وہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کے تحت جو چھوٹا دکاندار ہے وہ آٹومیٹکلی فائدہ اٹھا لے گا, لیکن آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو بڑی مچھلیاں ہیں وہ پروفٹ کو اپنے تک مینٹین کریں گی. دیکھیں جی, مجھے 40 سال ہو گئے ٹریڈ پالیٹکس میں, اور میں 40 بجٹ سن چکا ہوں اب تک. باتیں تو چھوٹے تاجر کی جاتی ہیں, لیکن کبھی بھی چھوٹے تاجر کے متعلق کوئی بات کی نہیں گئی. دیکھو نا, وہ میں اس تاجر کی بات کر رہا ہوں جو بیچارہ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہو چکا ہے. وہ بیچارہ قرضہ لے کے اپنا کاروبار, اپنا گھر چلا رہا ہے. اس کا سوچنا چاہیے حکومت وقت کو. ہم یہ تو کہتے ہیں کہ ہم ریاست مدینہ بنانے جا رہے ہیں, لیکن ریاست مدینہ میں یہ سرمایہ دار کو اور بڑے ہی آدمی کو بھرنے کے لیے سارا کچھ یہ بجٹ آج ہوا ہے. میں نے چیمبر میں بھی یہ آپ کے میڈیا کو بتایا تھا. وقار صاحب, میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. عبداللہ کالو, مجھے یہ بتائیے گا کہ خود گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ کووڈ-19 کی وجہ سے, حامد وشیقی صاحب میں چاہوں گا کہ سوال کو بعد میں آپ بھی ایڈریس کیجئے گا, کہ کووڈ-19 کی وجہ سے عبداللہ 2 کروڑ افراد بے روزگار ہوئے. مجھے یہ بتائیے گا کہ ایسا کون سا جادو تھا گورنمنٹ کے پاس کہ 2 کروڑ افراد بے روزگار ہوئے اور جی ڈی پی گروتھ ریٹ 0.94 سے بڑھ کر 3.94 ہو گیا؟ کیسے عبداللہ؟ دیکھیں ویس صاحب, تھینک یو فار انوائٹنگ می آن دس شو. 3.94% گروتھ ریٹ پاکستان کا ہوا ہے. 2 کروڑ افراد کے بے روزگار ہونے سے, 2 کروڑ افراد کے بے روزگار ہونے سے. پہلی بات ہے میں آپ کی ان امپلائمنٹ فگرز کو بھی ڈسپیوٹ کرتا ہوں. 2 کروڑ افراد بالکل بھی بے روزگار نہیں ہوئے, اپنے فگرز ہیں. اور دوسری بات دیکھیں میری بات سنیں, 3.94% یہ ہماری اپنی فگرز نہیں, انٹرنیشنل فگرز ہیں. ٹھیک ہے, یہ وہ والے فگرز نہیں ہے کہ جو شاپ میں Let me answer the question. ٹھیک ہے, مجھے بتائیں پچھلی 40 سالہ ہسٹری میں کون سا بجٹ ہے جو ہر بندے کو خوش رکھتا ہے؟ مطلب کہ سر ابھی بجٹ پر تو آیا ہی نہیں. اب میں بجٹ پر آیا ہی نہیں. دیکھیں نا, میں نے آپ سے پری بجٹ کوسچن کیا ہے. آپ کو ایشو ہے گروتھ ریٹ کا. میں گروتھ ریٹ کو کہ آپ کی اکانومی میں سے 2 کروڑ افراد بے روزگار ہو رہے ہیں اور آپ کا گروتھ ریٹ 0.94 سے 3.94 کا. میکرو لیول پہ پاکستان کے اندر کرنٹ کاؤنٹ دیکھ لیں, سرپلس ہے. ہمارے بڑے پازیٹیو فیکٹرز گزرے ہیں, یہ دیکھ لیں ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں, ریمیٹنسز کے ریکارڈ بڑھ رہا ہے. تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ نہیں ہوا؟ 3.94% یہ انٹرنیشنل ریٹنگز نے کہا ہے کہ ہمارا گروتھ ہوئی ہے. اور لیٹ می بریک اٹ ڈاؤن ایون فردر فار یو.
2.8% ग्रोथ हुई है हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर में, 3.1% हुई है एग्रीकल्चर के सेक्टर में। ये ग्रोथ रेट जो है ये हमारा ये इधर के एम्पायर नहीं, ये न्यूट्रल एम्पायर्स ने कहा है कि पाकिस्तान में ग्रोथ हुई है 3.94%, और हमने इसी बजट में प्रोजेक्ट किया है कि 4.8 तक जाएगी ये ग्रोथ। मुझे ये बताइएगा एक सेकंड अब्दुल्ला कि आप कह रहे हैं कि इंडस्ट्री में 2.8 ग्रोथ हुई है, एग्रीकल्चर में 3.12% ग्रोथ हुई है। मुझे ये बताइएगा कि ये जो 2 करोड़ अफराद बेरोजगार हुए हैं, ये क्या शाही मुर्ग छोले बेचते थे, किसकी दुकान पर बहरा थे? ये कौन लोग थे जो 2 करोड़ अफराद बेरोजगार हुए? चले मैं मान ही रहता हूँ 2 करोड़ बेरोजगार चले बेरोजगार होने के बावजूद भी हमने अल्लाह के शुक्र से ग्रोथ की है। मुझे बात है, मैं बेरोजगार हो जाएं एक साल के अंदर, और वहां पर ग्रोथ रेट गवर्नमेंट के बताए कि 0.94 से जंप करके 3.94 पर आ गया है। एट द सेम टाइम आप फितराने के चावल भी ले रहे हैं, एट द सेम टाइम आपके दावे कर रहे हैं कि हमने लंगर खाने भी खोले हैं, हमने पनागाहें भी खोली हैं। इसका मतलब यह है कि लोग बेरोजगार हुए हैं जो वहां जाकर खाना खाने मजबूर हुए। मैं आपको एग्रीकल्चर की बात करता हूं, आई मीन एग्रीकल्चरिस्ट, ठीक है। बंपर क्रॉप हुई है कॉटन के अंदर, सॉरी मकई के अंदर, गंदम के अंदर, चावल के अंदर नहीं हुई। आप मुझे बताएं क्या नहीं हुई? एग्रीकल्चर जो है, एग्रीकल्चर में गवर्नमेंट ने सब्सिडीज दी है तो बंपर क्रॉप हुई है। ऐसे नहीं कि रिश्ते आके बोझ के चले गए। मेरी बात वैसे आप यू हैव टू गिव क्रेडिट वेट्स, 12 रुपए की हो गई। देखिए यू हैव टू गिव क्रेडिट वेट्स ड्यू। आप अगर कहें कि जहाँ देखें ना 2 करोड़ बेरोजगार हुए, मैं हुए, उनके लिए भी इस बजट में फैसिलिटी शौकत तरीन साहब ने दी है। इसके अंदर देखिए, इसके अंदर अब ये मियां वकास साहब बात कर रहे थे, मैं स्पेसिफिकली बताइएगा कि गंदम जैसी बंपर क्रॉप हुई है, रिकॉर्ड टूट गए हैं, रोटी 6 से 12 की हो गई है। अच्छा आप इन्फ्लेशन की बात कर रहे हैं, अब इन्फ्लेशन में भी आ जाते हैं। इन्फ्लेशन मैं मानता हूँ इन्फ्लेशन इस गवर्नमेंट की रही है, वीकनेस रही है, लेकिन पूरी दुनिया में इन्फ्लेशन हुई है। अब ईरान में देख लें, नेक्स्ट डोर जो है 48% इन्फ्लेशन है ईरान के अंदर। तुर्की में देख लें जिसकी हम और तो सारे अफगानिस्तान तो वैसे एक फेयर स्टेट है। अफगानिस्तान की बात मैं करें, इंडिया की बात करें, मैं मुसलमान मुल्क की बात कर रहा हूँ। तुर्की की देख लें जहाँ 17% इन्फ्लेशन है। हमारे मुल्क में कितनी 8% इन्फ्लेशन, उसको भी इंशाल्लाह इस साल में हमने कंट्रोल करना है इन्फ्लेशन को भी। ये भी इस गवर्नमेंट का टारगेट है। देखिए अभी तीसरा साल है, 2 साल और बाकी हैं। अच्छा आप मुझे ये बताइए कि एक साल में सब कुछ उमर हो गए, हम्माद अजहर हो गए, शौकत तरीन हो गए, हफीज शेख हो गए, आप लोगों का कोई वजीर खजाना टिकता क्यों नहीं? अब्दुल्ला देखिए जो टिके थे वो कहाँ बैठे हुए हैं। आप इसाक डार साहब को पूछें वो किधर है, जो भाई हमारे वजीर खजाना थे। अभी इस तरह इकोनॉमी स्टेबल, वी विल ट्राई टू फाइंड द बेस्ट पर्सन फॉर द जॉब इफ इट मींस टू कंटिन्यू। तो इलेक्शन से पहले कहते थे कि हमने 200 शानदार लोगों की ऐसी टीम बनाई हुई है जो ये बनाई है। लेकिन असद उमर साहब इज द फेस ऑफ द टीम। टीम है, लेकिन टीम ना होती तो 3.94% ग्रोथ तो ना होती। अब ग्रोथ भी हुई है, आप उसको एक्सेप्ट भी करें, हम नहीं करें। मैक्रो लेवल पे अच्छा मेरी बात सुनिए, एक हामिद साहब की बात करता हूँ। 2018 की ग्रोथ 5% थी। कहाँ की वो ग्रोथ? ये नवाज शरीफ लोग छापों में डाल के ले गए। ग्रोथ तो वो थी जो सस्टेनेबल ग्रोथ होती है, जिसके लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स होते हैं। ग्रोथ की क्या कौन सी ग्रोथ है जो 4-5%? इकोनॉमिक्स आई डोंट थिंक 3 to 4% ग्रोथ कोई चीज है। होनी चाहिए तो 8% होनी, जो मेरी गवर्नमेंट का प्लान है कि 8% ग्रोथ पे इंशाल्लाह बिल्कुल उसके अंदर सस्टेनेबल ग्रोथ जो है इट हैज टू बी मोर देन 7%। बेसिक इकोनॉमिक फिगर्स होते हैं। दूसरी चीज ये है, मुझे एक बात बताइए, अनरियलिस्टिक रेवेन्यू कलेक्शन टारगेट्स रखे गए हैं, इसका नतीजा क्या होगा? मिनी बजट्स आएंगे। दूसरे एंड के ऊपर क्या किया गया? अगर ये इतनी बंपर क्रॉप्स हो गई हैं, विच इज फैक्ट, ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन इसका जो है वो आप गरीब आदमी को इसका क्या रिलीफ मिलेगा? दैट इज द क्वेश्चन। चाहे वो कॉटन इंडस्ट्री हो, चाहे वो वीट हो, चाहे वो कुछ भी हो, गरीब आदमी को, निचले तबके को क्या रिलीफ मिलेगा? अब हम उस स्टेज पर आ गई हुई है पब्लिक भी। देखें अब हर सूरत हुकूमत को सोचना होगा, ये उनके 3 साल हो गए हैं, तीसरा बजट है। अब अगर अवाम को रिलीफ नहीं देंगे तो अवाम सड़कों पे होंगे, अवाम जो है वो एहतजाज करेंगे, और इसका सारी जिम्मेदारी जो है वो मौजूदा हुकूमत की आएगी। वकार साहब एक सेकंड, मैं वापस आपके पास आता हूं। वकार साहब आपको आवाज आ रही है? जी जी वकार साहब, जो गुफ्तगू यहां पर हो रही है, जो अब्दुल्ला से मैंने सवाल किया, क्या आप उसको एड्रेस करना चाहेंगे? मैं आपसे बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन करूंगा कि एक जानिब गवर्नमेंट कहती है, अब्दुल्ला साहब चूंकि हुकूमती पार्टी से बिलोंग करते हैं, वो डिफेंड करना अपना राइट समझते हैं, उनका हक है।
لیکن میں جس طبقے کی نمائندگی کرتا ہوں، میں چھوٹے تاجر کی نمائندگی کرتا ہوں، میں آل پاکستان انجمن تاجران کی نمائندگی کرتا ہوں، اس میں میں نے برملا یہ کہا ہے کہ یہ غریب آدمی کا، چھوٹے تاجر کا بجٹ نہیں ہے، ایک لفظ بھی اس کے لیے تو چلے وقار صاحب آپ میرا سوال سن لیجئے گا کہ 2 کروڑ افراد ایک سال میں حکومت کہتی ہے بے روزگار ہوئے، اور جب 2 کروڑ افراد بے روزگار ہوئے تو شرح نمو جو ہے وہ 0.94 سے 3.94 پر پہنچ گئی. کیا یہ پاسبل ہے وقار صاحب؟ میں نے تو سیدھی بات کی ہے کہ اگر گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ ہماری شرح نمو جو ہے وہ 4% سے کراس کر گئی ہے تو اس میں چھوٹے تاجر کو کیا حصہ ملا ہے؟ میں نے تو اتنی بات کی ہے کہ ہمیں کیا حصہ ملا ہے. ایک لفظ بھی آپ پورا بجٹ سنیں اگر تو چھوٹے تاجر کی، شٹر والے کی بات کی ہے شوکت ترین صاحب نے، لیکن ہم 36 قسم کے بالواسطہ ٹیکس بھی دے رہے ہیں. وقار صاحب پاک سرزمین پارٹی کے مصطفیٰ کمال نے یہ الزام عائد کیا ہے کہ گورنمنٹ نے پاکستان کی جو پاپولیشن فگرز ہیں ان کو مینیپولیٹ کر کے گروتھ ریٹ کو اس 3.94 تک پہنچایا ہے، اور یہ صرف اور صرف جھوٹ پر مبنی فگر ہے، کیونکہ اکانومی کی جو حالت ہے وہ اتنی گرم ہے کہ کوئی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اس وقت پاکستان کے اندر نہیں آ رہی ہے. پاکستان کی جو ایگریکلچرل پروڈکٹس تھی جو پہلے ایکسپورٹ ہوا کرتی تھی وہ ایکسپورٹ بھی نہیں ہو رہی ہیں کووڈ کی وجہ سے. وقار صاحب عبداللہ صاحب نے گندم کی بات کی ہے کہ بہت اچھی فصل ہوئی ہے، ہماری کراپس کدھر گئی ہے؟ یہ مجھے بتائیں کہ وہ اس سال کدھر گئی ہے؟ ہمیں کیوں باہر سے منگوانی پڑ رہی ہے کراپس جو ہے؟ دیکھیں نا جی ٹھیک ہے وقار صاحب آپ اپنی بات پوری کر لیں، پھر عبداللہ آپ کی بات کو آنسر کریں گے. بٹ میں تاجر ہوں اور تاجر کی بات کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ تاجر کو کون سا ریٹ ملا ہے؟ یہ سرمایہ دار کو ہی بھرا گیا ہے، سرمایہ دار ہی اس میں فائدہ اٹھائے گا. جو غریب آدمی ہے وہ کون سی گاڑی خریدتا ہے؟ وہ تو بیچارہ موٹر سائیکل بھی قسطوں پہ خریدتا ہے. چھوٹا تاجر جو ہے وہ غریب آدمی جو ہے وہ بجلی کے بلوں میں اپنی ساری جو ہے انکم دے رہا ہے. ٹھیک ہے وقار صاحب رکیے گا. عبداللہ میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں کہ میں ہر مہینے گروسری کرتا ہوں تو میری عادت ہے کہ میں جو بل ہوتا ہے اس پر نظر مار لیتا ہوں. جو میں ایک صابن 3 مہینے پہلے 100 روپے کا سپر سٹور سے لے کر آتا تھا، آج میں نے جب وہ بل دیکھا تو وہی صابن 3 مہینے میں 100 روپے سے جمپ کر کے 170 روپے پر پہنچ گیا ہے. عبداللہ ہم کس ملک میں رہ رہے ہیں؟ یہ وہ معاشی ترقی ہے جس کا آپ کریڈٹ لے رہے ہیں؟ دیکھیں ویس آپ کو میں پھر ایک اکنامکس کے لیسن آپ کو ڈیسائفر کر کے بتاتا ہوں کہ یہ انفلیشن ہے بیسڈ آن سپلائی اینڈ ڈیمانڈ. دیکھیں پوری دنیا میں انفلیشن آئی ہے، کووڈ کی وجہ سے کارخانے ورلڈ وائڈ بند پڑے ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے پرائسز جو ہے پرنٹنگ آف دا نوٹس، آپ جب بھی اے ٹی ایم میں جاتے ہیں تو نئے نوٹ نکلتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی گورنمنٹ صرف نوٹ چھاپ کے کام چلا رہی ہے. عبداللہ ایسی بات بالکل نہیں. دیکھیں آپ کو میں نے گروتھ ریٹ بھی بتا دیا، آپ بے شک اس کو ایکسیپٹ کریں یا نہ کریں، بات یہ ہے کہ میکرو لیول پہ پاکستان میں سکسیسفل ترقی آ چکی ہے. اب میں یہ ٹرکل ڈاؤن کر کے لوڈ طبقے تک بھی جائے گی. باقی انہوں نے میاں صاحب نے جو بات کی ہے، یہ گندم کی بات کی ہے، دیکھیں ہمارے پاکستان میں یوسیج ہی اتنی ہے کہ ہمیں امپورٹ بھی کرنی پڑ گئی گندم، لیکن اس کا یہ نہیں مطلب کہ ہمارا سرپلس نہیں ہوا. اس دفعہ فار دا فرسٹ ٹائم ان پاکستان کی ہسٹری میں 10 مہینے میں پورے فار دا لاسٹ 10 منتھس ہمارا $900 ملین سرپلس کرنٹ اکاؤنٹ کا سرپلس ہے. اس لیے کہ لوگ باہر بھی جا رہے تھے، آپ کو میں اس لیے فورن ٹریول نہیں ہو رہا تھا، میں آپ کو بتاؤں کون سے اسٹوڈنٹ نہیں جا رہے، اسٹوڈنٹ نہیں جا رہے، ٹورسٹ نہیں جا رہا ہے اس وقت. جہاں پر آپ کا ڈالر خرچ ہوتا ہے وہ وہاں پر نہیں ہو رہا ہے. جو امریکہ میں بیٹھا ہوا بیٹا اپنے باپ کو پہلے $1500 بھیجتا تھا، باپ وہ $1000 بھیج رہا ہے کیونکہ مہنگائی کی وجہ سے باپ کا گزارا نہیں ہو رہا ہے. بالکل نہیں ہو رہا. دیکھیں ریمیٹنسز $2 پہ پر منتھ پہ آ گئی ہیں، فورن ریمیٹنسز ڈبل ہو چکی ہیں. آپ کو بات بتاؤں ریمیٹنس جو ہے وہ بڑھنے میں گورنمنٹ کا کیا ہاتھ ہے؟ پہلے آپ یہ ویژوائز کریں ہم نے انہیریٹ کیا کیا. ٹھیک ہے 20 ارب ڈالر گروتھ ریٹ انہیریٹ کیا تھا. سر آپ نے 5.8% کا گروتھ ریٹ انہیریٹ کیا تھا جس کو آپ -0.94 پر لے گئے تھے. میں آتا ہوں وہ پہلے تو جائے گروتھ ریٹ بنا کیسے تھا؟ ہمارے فورن ہمارے کرنسی ایکسچینج ریزروز کو پانی کی طرح یوز کیا گیا اس ڈالر ریٹ پاک روپی کو پیک کرتے ہوئے ڈالر کے اوپر. اور جو گروتھ ریٹ اگر 5.2% تھا وہ کہاں گیا کدھر ہے؟ دیکھیں نا کہ گروتھ ریٹ میں نے آپ کو پہلے بھی میں بتاتا ہوں. سر ایک سیکنڈ حامد صاحب ایک سیکنڈ. گروتھ ریٹ وہ ہوتا ہے جو سسٹینیبل ہوتا ہے. ٹھیک ہے 5% گروتھ ریٹ از نتھنگ. اگر یہ میاں صاحب اتنے بڑے
टेक्नीशियन होते हैं, इकोनॉमिस्ट होते हैं। देखिए -0.4 जो इसलिए हुआ कोविड की वजह से हुआ, ये कोई हमारी नाकामी की इंडिया में तो नहीं हुआ, पूरी दुनिया में हुआ है, पूरी दुनिया में मल्टीनेशनल, यूके में हुआ है। यूके जो हमारी जो लीडिंग कंट्री है, इट इज सफरिंग $2 ट्रिलियन डेफिसिट। आपको पता है इस चीज का? लेकिन मेरी बात सुने कि बात नहीं होती, ये ज़हन में रखें। मुझे एक बात बताएं कि 8,487 अरब रुपए का आज आपने फेडरल बजट पेश किया है अब्दुल्ला, उसमें तालीम के लिए सिर्फ 66 अरब रुपए, सेहत के लिए सिर्फ 28 अरब रुपए, एग्रीकल्चर के लिए सिर्फ 12 अरब रुपए। ये मजाक हो रहा है? देखिए उसके साथ हमने 900 अरब जो है डेवलपमेंट पे भी दिया है, उसमें 900 अरब में से भी कुछ ऐसे स्कीम्स होंगी जो एजुकेशन को, एग्रीकल्चर को भी सपोर्ट करेंगी। लेकिन बात ये है कि मैं आपको मैं आता हूँ इस पे। देखें अब मियाँ साहब एक चीज की कि छोटे ताजरों के लिए कुछ नहीं है। मैं आपको पूछता हूँ कि हमारा बजट जो है फॉर द फर्स्ट टाइम हमने एसएमईज के लिए एक उनकी जो टैक्स सीलिंग को बढ़ा दिया फ्रॉम 1 करोड़ से लेकर 10 करोड़ तक। हमने जो सेल्स टैक्स का उसको 17% से 12.5 तक रिड्यूस करके ले आए। कैसे कह सकते छोटा ताजर 1 करोड़ का बिजनेस करता है? सर मेरी बात सुनिए, छोटा ताजर 1 करोड़ का बिजनेस करता है। देखें छोटे ताजर जितने छोटे ताजर 1 करोड़ तक भी पहुंचे बड़ी बात, लेकिन हमने टैक्स सीलिंग को, वो सही कह रहे हैं, हमने ये बजट जो है सरमायादारों के लिए है। क्या छोटा ताजर 1 करोड़ का काम करता है? वो 30-40 हजार रुपए की रेडी लगाता है, वो 2-3 लाख रुपए की दुकान डालता है। को वैसे ही बढ़ा दिया है पाकिस्तान में ग्रोथ रेट को। अच्छा मुझे ये बताएं कि आपने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा किया और उनके हाउस रेंट में 8% इजाफा किया। इसका मतलब ये है कि आप उनको 2% इजाफे के ऊपर टरखा रहे हैं अब्दुल्ला। सर ये बिल्कुल नहीं है। आप पढ़ लें आपके बजट में लिखा है, आपके डॉक्यूमेंट में ना लिखा है। अगर ना लिखा हो तो जो चोर की सजा वो मेरी सजा। इंक्रीज किया है, अगले साल हमारा इरादा है उनको और इंक्रीज करने का। देखिए आप समझते हैं कि हम अमेरिका जैसे मुल्क में नहीं है, जब इतनी बड़ी इन्फ्लेशन है, आप कुव्वत खरीद ऑलरेडी इतनी दूर चली गई है तनख्वाहदार तबके की, गरीब तबके की, उसके अंदर 10% अगर इंक्रीज है तो वो धोखे के अलावा कुछ भी नहीं है। माजरत के साथ मुझे एक इस वक्त डीपर करना है। मलिक खालिद साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के गवर्निंग बॉडी के मेंबर हैं। मलिक खालिद साहब आपको मेरी आवाज आ रही है? मलिक खालिद साहब आपको मेरी आवाज आ रही है? जी मैं सुन रहा हूं। मलिक साहब यहाँ पर आज हम बजट के हवाले से बात कर रहे थे तो एक प्री बजट क्वेश्चन अराइज हुआ जिसका कम से कम मुझे अभी तक कोई सेटिस्फैक्टरी आंसर नहीं मिला। करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। गवर्नमेंट के अपने आदादो शुमार के मुताबिक कोविड की वजह से 2 करोड़ अफराद बेरोजगार होते हैं। गवर्नमेंट के अपने आदादो शुमार के मुताबिक जीडीपी ग्रोथ रेट -0.94 से अचानक जंप करके 3.94 पर पहुंच जाता है। तो जिस इकोनॉमी में 2 करोड़ अफराद बेरोजगार हुए हों वहां पर ग्रोथ रेट जीडीपी का इस तरह से जंप कर सकता है खालिद साहब? नहीं, ये किसी सूरत मुमकिन नहीं लगता। देखें जब आप किसी भी कारोबारी से ये बात करेंगे, बिजनेसमैन से, तो हम भी समझते हैं कि जो आपकी तब्दीलियां हैं आपकी फिगर्स के अंदर, वो इतनी रैपिडली कभी नहीं आ सकती जैसे कि गवर्नमेंट हमें बता रही है। तो ये चीजें मैं नहीं समझता कि गवर्नमेंट बिल्कुल दुरुस्त कह रही है। आज का जो बजट है मलिक खालिद साहब, उसको आप किस तरह देखते हैं? क्योंकि वकार साहब तो ये कह रहे हैं कि उनको इस बजट से जो उम्मीदें थी वो बिल्कुल भी पूरी नहीं हुई हैं, किसी किस्म का कोई भी रिलीफ नहीं दिया गया है सवाए कुछ मखसूस शोबों के जिनके मालिकान खान साहब के इर्द गिर्द बैठते हैं। कुछ हद तक मैं मियां वकार साहब की बात से एग्री करता हूं। अगर हम छोटे ताजरों की बात करते हैं तो वो ताजर जो बाजार के अंदर कारोबार कर रहे हैं उसको तो इससे कोई फायदा नहीं होगा। बाजार में महंगाई बढ़ेगी। एक बात जो वजीर आजम पाकिस्तान ने की है वो है एसएमई को प्रमोट करने के लिए खास करके मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न जो इदारे हैं, ये उनका एक खुश आइंद स्टेप है। मगर मैं समझता हूँ कि ये खाली बातों तक अच्छा है, अगर इसको अमली शक्ल में देखें तो हमें ये चीज नजर आती है कि अक्सर औकात जब हम डिपार्टमेंट से कुछ चीजें लेने के लिए जाते हैं तो हमें वो बेनिफिट्स जो ये टीवी पे बता रहे होते हैं वैसे नहीं मिलते। मलिक खालिद साहब मैं डरते डरते आपसे एक सवाल करना चाहता हूं क्योंकि जब भी मैं ये सवाल रेस करता हूं मुझे दांतों तले पसीना आ जाता है कि एसएमईज को प्रमोट करने के लिए आपने कर्ज की सीलिंग को बढ़ाया है। इसका मतलब है कि आप मैन्युफैक्चरिंग जो डिपार्टमेंट है उसको आप इनकरेज कर रहे हैं कि पाकिस्तान में लोकल मैन्युफैक्चर की हौसला अफजाई हो। एट द सेम टाइम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सी पैक पर 87 अरब रुपए खर्च कर रही है और अगर ये सी पैक फंक्शनल हो गया तो पाकिस्तान की जो लोकल इंडस्ट्री है क्या चाइना की लोकल इंडस्ट्री से कंपेटिटिव हो पाएगी? मलिक खालिद साहब नहीं, अगले 5-7 सालों में मैं नहीं देख रहा।
اگر تو گورنمنٹ کی پالیسیز جو ہیں ان کی کنسسٹنسی اور وہی تمام چیزیں جو کہ روڈ میپ چائنا کا رہا ہے اگر یہ یہاں پہ لگاتے رہیں گے تو شاید یہ ممکن ہو اگلے 5-7 سالوں میں، مگر اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ اپنی پالیسیز کو تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک جینوئن کنسرن ہے؟ ہاں جی بالکل ایگری کرتا ہوں ایسے، کیونکہ مجھے ملک خالد صاحب ایک فرنیچر بنانے والا یہ کہہ رہا تھا کہ مجھے ایک لگژری چیئر لاہور کے اندر بنانے کی جو کاسٹ ہے وہ 13,900 روپے آتی ہے، لیکن اگر میں وہی چیئر بیجنگ سے منگواتا ہوں، شپ کرواتا ہوں تو لاہور تک ڈیلیور ہونے تک میرے پاس وہ 6,500 میں پہنچ جاتی ہے۔ ملک خالد صاحب یہ بات بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے لیے جب ہم را مٹیریل کو امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں تو وہاں پہ گورنمنٹ ٹیکسز کی شکل میں جو ہم سے ریونیو جنریٹ کر لیتی ہے وہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی وجہ ہوتی ہے۔ اور اگر ہم چائنا کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ ان کو ایکسپورٹ کرنے پر گورنمنٹ جو ریلیف دے رہی ہوتی ہے اس سے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ یہاں پہ یہ ڈفرنس ہے، ہمارے لیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ جب ہم را مٹیریل کو منگوا رہے ہوتے ہیں باہر سے تو اس کے اوپر ہمیں جو ہے کم از کم ہمارا جو کنسرن ہے ڈیوٹی ٹیکسز کا وہ آٹومیٹکلی اتنا کم ہو کہ ہم واقعی ہی بنا کر دیکھیں۔ بجلی جو ہے الیکٹریسٹی، اس پہ تو گورنمنٹ ہمیں ابھی تک سپورٹ نہیں کر سکی۔ میرا خیال ہے پچھلے کئی مہینوں کے اندر آپ دیکھیں انہوں گریجولی بجلی کے ریٹس بڑھائے ہیں۔ جی ہاں جی ہاں، ہم کیسے بجلی کے ساتھ لوکل انڈسٹری کس طرح سسٹین کر پائے گی خالد صاحب؟ ہم نہیں کر سکتے۔ ایک طرف تو ہم کہیں کہ لوکل انڈسٹری بنانے کے بعد یہیں پر لوگوں کو مال دے، ممکن نہیں، اور ایکسپورٹ تو پھر بات کی بات آ جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، مجھے ملک خالد صاحب ایک بریک لینی ہے، ناظرین جب آپ بریک سے واپس آئیں گے تو اس نقطے کے اوپر بات کریں گے کہ نواز شریف کی گورنمنٹ جو تھی جو بجلی کا ریٹ چھوڑ کے گئی تھی 9 روپے فی یونٹ، آج وہ 25 روپے فی یونٹ کے اوپر ٹچ کر رہا ہے، تو اس ریٹ کے اوپر پاکستان کی لوکل انڈسٹری کیا مارکیٹ کمپیٹیٹو ہو سکتی ہے؟ پاکستان کے اندر جو بجٹ ریفارمز انٹروڈیوس کروائی گئی ہیں اس کا ایک عام آدمی کے اوپر کیا امپیکٹ پڑے گا جب 42 روپے کی ڈبل روٹی 65 روپے کی ہو چکی ہے، جب 6 روپے کی روٹی 12 روپے کی ہو چکی ہے، اور گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ عام آدمی کو ہم نے ریلیف دیا ہے، روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے اتنے پیسے روشن ہو کر آئے ہیں۔ مزید بات کریں گے ایک بریک کے بعد، سٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے بجٹ کے حوالے سے۔ حامد مشرقی صاحب، اب تک کی ساری گفتگو آپ نے سنی، آپ نے گروتھ ریٹ کے اوپر جو ڈسکشن تھی وہ بھی سنی، آپ نے جو فیوچر کے گورنمنٹ کے ٹارگٹس تھے وہ بھی دیکھے۔ میں ایک اسپیسیفکلی ایک پوائنٹ جو دیامر بھاشا ڈیم کا ہے جس کی ایک اپروکسیمیٹ کاسٹ خود گورنمنٹ کے فگرز کے مطابق 15 سے 16 ارب ڈالر ہے، 15 سے 16 ارب ڈالر ہے، اس کے لیے 23 ارب روپے مختص کرنا، جو میرے اور آپ کے چندوں سے 10 ارب روپے مختص سے جو اکٹھے کیے گئے تھے وہ بھی ڈال لیں تو 33 ارب ہو گئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ ڈیم بنانا ہی نہیں چاہتے ہیں۔ حامد مشرقی صاحب دیکھیں، دیامر بھاشا ڈیم کے حوالے سے سب سے بڑی بات یہ ہے اس کی ٹائم لائن۔ اب سب سے بڑا حکومت کے لیے تو چیلنج یہ ہے کہ کیا وہ اپنی ٹائم لائن میں کمپلیٹ ہو پائے گا یا نہیں، یہی آپ کا سوال ہے، اسی کے اندر ساری جو بات چھپی ہوئی ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت سب سے زیادہ جس گورنمنٹ آف پاکستان کو ڈیسپریٹ نیڈ ہے یا پبلک کو نیڈ ہے وہ یہی ہے کہ جتنے بھی ڈیم کے پروجیکٹس ہیں ان کو ڈیڈ لائنز کے اوپر کمپلیٹ کیا جائے، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں وار فوٹنگز کے اوپر کمپلیٹ کیا جائے۔ لیکن حامد مشرقی صاحب، میں ایک پوائنٹ اور کہنا چاہوں گا، کیا گلگت بلتستان فلی انکارپوریٹڈ لینڈ ہے پاکستان کا جس کے اوپر پاکستان یہ ڈیم بنا سکتا ہے؟ کیونکہ وہاں کی لوکل پاپولیشن یہ کہتی ہے کہ آئینی اور قانونی طور پر نہیں بنا سکتا۔ دیکھیں اس کے اوپر جو ہے نا، میں ایک بات کہوں گا کہ پاکستان نے جو ہے آئین کے حساب سے اس کے اوپر سپریم کورٹ سے رائے لی گئی، اس کے اوپر ایک فیصلہ بھی ہے، اور اس کے تحت پاکستان جو ہے ابھی تک گلگت اور بلتستان کو ایز اے پروونس لے رہا ہے، لیکن ایز اے انڈیپینڈنٹ پروونس اس کو نہیں ڈکلیئر کیا گیا۔ تو اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ آگے چل کے گورنمنٹ آف پاکستان اور سپریم کورٹ اس پہ کیا ڈیسیجن دیتے ہیں۔ میں ایک چیز چھوٹی سی کہوں گا، وہ یہ کہ یہ حکومت جو واحد حکومت ہے، بدقسمتی سے کہہ لیں یا خوش قسمتی، کہ جن سے ترقیاتی فنڈ کا بجٹ بھی یہ دے کین ناٹ یوز اٹ، 39% جو ہے وہ یوز نہیں کر سکے ڈیولپمنٹ فنڈز۔ یہ آپ سوچیں کہ غریب آدمی کے لیے، عوام کے لیے اگر آپ نے بیسکس نہیں پہنچانی ہے، بات ہوتی ہے ڈیولپمنٹ فنڈ سے مراد یہ ہے کہ آپ نے روڈ انفراسٹرکچر پہ کام کرنا ہے، آپ نے دوسری چیزوں پہ کام کرنا ہے، آپ نے گلیوں کی چیزوں پہ کام کرنا ہے، آپ نے صفائی کے نظام پہ کام کرنا ہے۔ آپ لاہور شہر کی حالت دیکھ لیں، آپ پنجاب کی حالت دیکھ لیں، بار بار ہم اگزامپل دیتے ہیں کہ جی آپ کراچی کی بات کرتے ہیں، اب لاہور میں گندگی کا ڈھیر بنتا جا رہا ہے جو کبھی نہیں سوچا، بن چکا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس حوالے اور وجہ کیا ہے جی کہ ترقیاتی فنڈز یوز ہی نہیں ہو رہے، یعنی
یعنی اس سے بڑی کیا ناکامی ہو سکتی ہے کہ ترقیاتی فنڈز جو ایلوکیٹ کیے جاتے ہیں ان کو یوز نہ کیا جائے. اور اس کی وجہ حامد مشرقی صاحب بیوروکریسی یہ بتاتی ہے کہ ہم نیب کے خوف کی وجہ سے کوئی بھی انیشیٹو بیوروکریسی کے علاوہ یہ انہوں نے اپنے ممبر آف پارلیمنٹیرینز جو ہیں ان کے اندر بھی ایک طرح سے بد اعتمادی ہے اور وہ خرچ نہیں کر پاتے. 900 ارب روپے کے ترقیاتی فنڈز ہیں یہ ممبر آف پارلیمنٹ کے اندر پانی کی طرح تقسیم کیے جائیں گے سیاسی رشوت کے طور پر. بات یہ ہے کہ اگر ترقیاتی فنڈ کا استعمال صحیح نہیں ہوتا تو اس سے بڑے کیا کرپشن ہو سکتی ہے, مجھے یہ بتائیں. سب سے بڑی کرپشن یہ ہے کہ جو عوام کا پیسہ ہے وہ عوام پر خرچ ہو, عوام کو ڈائریکٹ ریلیف ملے, عوام کو سبسیڈائز کیا جائے. بار بار ایک بات سامنے آتی ہے جب آپ کہتے ہیں جی کووڈ نے اکانومی کو کمزور کر دیا, کووڈ کی وجہ سے یہ بے روزگاری ہوگی, تو سب کویسچن یہ کی آتے ہیں. ملک خالد صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ملک خالد صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی میں سن رہا ہوں. ملک خالد صاحب, گورنمنٹ بار بار لوگوں کو یہ تانا دیتی ہے کہ بھائی تم لوگ ٹیکس تو دیتے نہیں ہو اور ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ ہم تمہاری سڑکیں بنائیں, ہم تمہارے ہاسپٹلز کا معیار بہتر کریں. حالانکہ پاکستان ملک صاحب دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جہاں سب سے زیادہ ایڈوانس ٹیکسیشن ہوتی ہے, جہاں پر صابن کے اوپر, پیٹرول کے اوپر, دیگر ایون کہ یونیورسٹی کی فیس کے اوپر بھی ایڈوانس ٹیکس لیا جاتا ہے. جب بھی ہم کوئی چیز امپورٹ کرتے ہیں تو ڈرائی پورٹ کے اوپر یا سی پورٹ کے اوپر یا ایئرپورٹ کے اوپر اس کے اوپر ایڈوانس ٹیکس لے لیا جاتا ہے. تو گورنمنٹ کیسے کہہ سکتے کہ ملک صاحب کہ پاکستان کے لوگ ٹیکس نہیں دیتے؟ جی اویس, آپ نے میرے دل کی بات کہی ہے. میں بالکل آپ سے یہی بات کہنے والا تھا کہ دیکھیں ہم جو بھی چیزیں یہاں پہ استعمال کر رہے ہیں ان سب پہ ہم ٹیکسز پہلے سے ادا کر چکے ہوتے ہیں, اور گورنمنٹ کا ہم سے ہمیشہ یہ گلہ رہتا ہے کہ جناب ہم لوگ بینگ اے بزنس مین ان کو کوئی ٹیکسز نہیں دے رہے, جبکہ ہمارا ایز اے بزنس مین یہ ماننا ہے کہ گورنمنٹ کے اندر اور ہماری اکانومی کے اندر جتنا بڑا جو رول ہے وہ بزنس مین کا ہے, کسی اور کا نہیں ہے. سب سے زیادہ ٹیکسز آتے کہاں سے ہیں؟ وہ بزنس ہی دے رہا ہے. ذرا گورنمنٹ ہمیں تو یہ بتا دے کہ وہ ٹیکسز کہاں سے جنریٹ کرتی ہے, کیا کوئی اور سورس بھی ہے ان کے پاس کاروباری حلقوں کے علاوہ ٹیکسز لینے کا؟ تو اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں تو میں ان کی اس بات سے بالکل ایگری نہیں کرتا. انڈائریکٹ ٹیکسیشن بالکل ٹھیک ہے. وقار صاحب اس کے بعد میں آپ کے پاس, وقار صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی. وقار صاحب یہ بتائیے گا کہ اس سے پہلے ہم بریک سے پہلے یہ بھی بات کر رہے تھے کہ پاکستان میں بجلی کی کاسٹ بہت زیادہ ہے, فیول کی کاسٹ بہت زیادہ ہے, تو پاکستان میں جو لوکل مینوفیکچرر ہے وہ جو ہے کیا عالمی مارکیٹ میں تو دور کی بات, کیا لوکل مارکیٹ میں بھی کمپیٹ کر سکتا ہے؟ وقار صاحب دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ میں پچھلے گزشتہ 45 سال سے بزنس کر رہا ہوں. میرے سامنے ایس ایم ای کی بات کر رہے ہیں. پہلے تو میں یہ کلیئر کر دوں کہ ایس ایم ای کیا ہے. ایس ایم ای ہے سمال میڈیم انٹرپرائزز, اس میں تاجر کا کوئی تعلق نہیں ہے. چھوٹی انڈسٹری والا میرے سامنے بے شمار لوگ اپنا بزنس وائنڈ اپ کر چکے ہیں پچھلے سالوں میں, کیونکہ 36 قسم کے میکسیمم کو چمٹے ہوتے ہیں. بجلی کی قیمتیں بڑھ رہی ہوتی ہیں, کبھی ایکسائز والے آ جاتے ہیں, کبھی سیل ٹیکس والے آ جاتے ہیں, کبھی انوائرمنٹ والے آ جاتے ہیں. لوگ اپنا ایس ایم ای وائنڈ اپ کر چکے ہیں. اگر گورنمنٹ نے نیک دلی سے یہ رقم رکھی ہے ایس ایم ای کے لیے, خدا کرے کہ میرا ملک ایس ایم ای میں ترقی کر جائے تو بے روزگاری بھی ختم ہو جائے گی. لیکن اس میں نیت کا دخل بہت زیادہ ہے. نیک نیتی کے ساتھ اگر یہ کام کریں گے تو بے روزگاری, روزگار بھی ملے گا لوگوں کو, اور انڈسٹری بھی ہماری ڈیولپ کر جائے گی. اور انشاءاللہ تعالیٰ جو پچھلے سالوں میں ہم سنتے آ رہے ہیں, ہم ایشین ٹائگر بننے جا رہے ہیں, فلانا بننے جا رہے ہیں, یہ سارے خواب خیال ہوتی ہیں. ٹھیک, میں واپس آپ کے پاس آؤں گا. مجھے عبداللہ ایک بات بتائیے گا. میں گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں, اٹ از انکمبنٹ کہ میں ہر بندوں کو رپلائی دوں. ٹھیک ہے, پہلی بات ہے کہ یہ بتائیں کہ اگر ہمارے ملک میں ہر شہری رسپانسبلی ٹیکس دیتا, کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کو آئی ایم ایف کے پاس 22 دفعہ جانا پڑتا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میاں صاحب بات سنیں, ایک تاجر کراچی کا پوری لبرٹی مارکیٹس کے تاجروں کو اکٹھا کرنے سے زیادہ ٹیکس دیتے ہیں. عبداللہ ذرا دل تھام کے سنیے, میری بات کا جواب, اسی بات کا جواب لے لیں, اسی بات سے ایک ساری باتیں بھول جائیں. 9.1 ملین ٹیکس پیئر ہے پاکستان میں. کتنی کروڑ کا عوام ہے؟ 22 کروڑ. کتنی ٹیکسبل ایج ہے؟ ہوگی اراؤنڈ 150 ملین تو ہوگی جو ٹیکس دے سکتی ہے. صرف 9.1 ملین پیپل, کم لاکھ جو ہیں ٹیکس رجسٹرڈ ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں ہم ٹیکس دیتے ہیں. اچھا میری بات
سنیے گا حامد مشرقی صاحب، ذرا آپ بھی سنیے گا، ملک خالد صاحب آپ بھی سنیے گا، اور وقار صاحب آپ بھی سنیے گا. عبداللہ، میں ایک 5 مرلے کے کرائے کے پورشن میں رہتا ہوں اور میں سال کا 2,08,000 روپے ٹوٹل ٹیکس جمع کراتا ہوں، اور خود عمران خان صاحب کے اپنے ٹیکس ریٹرنز کے مطابق جو 300 کنال کے بنی گالا کے گھر میں رہتے ہیں انہوں نے 1,81,000 روپے ٹیکس سبمٹ کیا. عبداللہ، تو یہ آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اس ملک کا جو پرائم منسٹر جب اپنا صحیح ٹیکس نہیں دیتا ہے تو میرے سے جو ٹیکس نچوڑا جاتا ہے وہ پرائم منسٹر سے بھی زیادہ ہے، تو آپ لوگوں سے کیسے شکوہ کر سکتے ہیں؟ عبداللہ میری بات سنیں، آپ چیک کر لیں فگرز. میری بات سنیں، پہلے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بجٹ پہ آئے نا، بجٹ کی بات سر آپ نے ٹیکس کے اوپر شکوہ کیا، بجٹ کے اندر آپ کا ٹیکس وصولی کا مجھے بتائیں، میری آمدنی پرائم منسٹر سے زیادہ. پہلی بات ہے آپ اپنی آمدنی کے میرے سامنے لا کے رکھیں، اس کا ٹیکس ریکارڈ میں خود دیکھتا ہوں. بتانے پہ یار بتانا تو آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ بھی نہ دیں، ڈبل بھی دیں. اچھا حامد مشرقی صاحب آپ بتائیے گا، 1,81,000 روپے سال کا جو ٹیکس ہے اس کے مطابق آپ کی ماہانہ آمدنی 1,20,000 روپے بنتی ہے، کیا یہ خرچ ہے پرائم منسٹر کا؟ حامد مشرقی صاحب بالکل، میں تو حیران ہوں، مجھے آپ خدا آپ کے ہمار حضر صاحب آپ سے 4 سال پہلے تک 22,000 روپے ٹیکس دیتے رہے. آپ کے شاہ محمود قریشی صاحب جو کہ اتنے بڑے ایگریکلچرل لینڈ لارڈ ہیں 1,63,000 روپے ٹیکس دیتے رہے. یہ دینے کا کلچر ہی نہیں ہے یہاں پر، اور جب آپ عوام سے ٹیکس کی امید کرتے ہیں تو آپ کو ایگزامپل بنانا پڑے گا، آپ کو خود کو ایگزامپل بنانا پڑے گا، تبھی آپ عوام سے ٹیکس لے سکتے ہیں، تبھی آپ توقع کریں. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے پچھلے سال پتہ کتنا ٹیکس دیا ہے؟ 0 انڈا. عمران بزدار صاحب کے حالات کا ہم سب کو پتا ہے، جب وزیر اعلیٰ بنے تو ابھی بھی پتا ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک سمپل کوسچن پوچھتا ہوں، میاں نواز شریف صاحب کتنا ٹیکس دیتے تھے؟ میاں نواز شریف صاحب کا باورچی کتنا ٹیکس دیتا تھا؟ ہمیں ساری سٹوری پتا ہے. پینما اس پورے ملک نے جھال دیا ہے. بات اب اس پہ نہ ہے کہ ہم عمران خان صاحب کون سا بزنس کر رہے ہیں؟ مجھے بتائیں نا کون سا بزنس سی بات ہے. عوام کا جب تک اعتماد بحال نہیں ہوگا آپ کسی صورت بھی ٹیکس ریکوری نہیں کر سکتے، ٹیکس ٹارگٹس نہیں کر سکتے، اور آپ انڈائریکٹ ٹیکس جو کر رہے ہیں ایونچولی یہ پبلک پر بوجھ ہے. ملک خالد صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل. ملک خالد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ گورنمنٹ بار بار یہ شکوہ کرتی ہے کہ ہمیں ٹیکس نہیں ملتا، لیکن انارکلی بازار میں سمگلنگ کی ساڑیاں کہاں سے آ جاتی ہیں؟ شاہلمی کے اندر سمگلنگ کی الیکٹرانکس کہاں سے آ جاتی ہیں؟ جب تک پاکستان کے وہ سمگلنگ کے چینلز نہیں بند ہوں گے تو کیا فیئر ٹیکس وصول ہو پائے گا؟ ملک خالد صاحب میرا سب سے پہلے ان سے سوال یہ ہے کہ کیا اس کے ذمہ دار جو ہیں بزنس مین ہے؟ یہ سمگلنگ جو ہے یہ بارڈرز پہ ہوتی ہے، کون کرواتا ہے؟ کیا یہ بزنس مین کرواتا ہے؟ ہم لوگ یہاں پہ جو بھی کام کر رہے ہوتے ہیں وہ ہم ٹیکسز دے کر دیتے ہیں. ابھی یہ حامد المشرقی صاحب نے جو بات کی ہے بالکل ٹھیک ہے یہ ان سے کہ آپ پہلے اپنے آپ کو ایگزامپل کے طور پر پیش کریں. بالکل آپ وہ نہیں کرتے اور بلیم گیم آپ کھیلتے ہیں. آپ کو چاہیے نواز شریف، آپ کو چاہیے بے نظیر. سر ان کو چھوڑ دیں، ان سے باہر آئیں. آپ نے کوئی اور نعرہ لگایا تھا، آپ نے تبدیلی کا نعرہ لگایا تھا، آپ نے بہتری کا نعرہ لگایا تھا، اکاؤنٹیبلٹی کا لگایا تھا، گیمز کا نعرہ نہیں لگایا تھا، اکاؤنٹیبلٹی کا بھی لگایا تھا، انصاف کا بھی لگایا تھا. دیکھیں 20 مہینے بعد حمزہ کی ضمانت ہوتی ہے بغیر پردے جرم کے. دیکھیں حمزہ شہباز کا کدھر ہے؟ جس کا مطلب بھائی کدھر ہے؟ سلمان شہباز کدھر ہے؟ کہ اگر اتنی یہ دودھ کے تلے ہیں، اگر یہ دودھ کے تلے ہیں آئے نا واپس فیس دا میوزک، آئے نا کورٹس میں. جی دودھ کے جو دھلے ہیں فیس دا جو میوزک ہے. عبداللہ آپ لوگوں نے جاوید لطیف کو بغاوت کے الزام میں پرچہ درج کر کے گرفتار کیا تھا اور سیشن کورٹ نے ان کو یہ کہہ کر رہا کر دیا ہے کہ انہوں نے کوئی بھی پاکستان سے بغاوت کے اوپر مبنی جو مواد ہے وہ نہیں کہا، انہیں بری کیا جاتا ہے. اس وجہ سے آپ ان کو دعوت دے رہے ہیں کہ فیس دا میوزک، جہاں پر آپ کی پولیٹیکل پرسیکیوشن کا یہ حال ہے کہ شادرہ کے اندر وزیر اعظم آزاد کشمیر پر آپ پرچہ درج کرتے ہیں. آپ کو لگتا ہے یہ میاں نواز شریف لوگوں نے چوری نہیں کی؟
बच्चा जानता है पाकिस्तान की सड़कों पर कितनी चोरी की है। मुझे एक ब्रेक लेनी है। एवन फील्ड के घर कहां से बन गया? मलिक खालिद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। वकार अहमद मियां नाजी, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने पार्टिसिपेंट से ये पूछेंगे कि इस बजट के अंदर जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है और जो ऑटोमोबाइल सेक्टर है उसको कुछ रिलीफ देने की बात की गई है, तो इसका इफेक्ट पाकिस्तान के ओवरऑल इंडस्ट्रियल ग्रोथ के ऊपर क्या होगा, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे बजट के हवाले से कि जिन इंडस्ट्रियल सेक्टर्स को रिलीफ दिया गया है क्या वो बकिया इंडस्ट्रियल सेक्टर को संभाल पाएंगे। अदीब इकबाल शेख साहब हमारे साथ मौजूद है, माहिर मईशत हैं। अदीब साहब, आज का जो बजट है उसको आप देखते हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जनाब? ठीक है। अच्छा ये तो देखिए जी, इस जो हालात है पाकिस्तान के हिसाब से बेस्ट कोशिश की है अच्छा बजट पेश करने की, लेकिन बैलेंस बजट तो नहीं इसको कहा जा सकता। काफी जो फिगर्स हैं उसमें काफी आगे जाके आपको पता चलेगा। मैं क्योंकि एक्सपोर्टर भी हूँ और इंडस्ट्री का भी मुझे आइडिया है और पाकिस्तान रीजनल गारमेंट एसोसिएशन का मैं दोनों चेयरमैन भी हूँ, तो हमने भी कुछ इनको रिकमेंडेशन भेजी थी, लेकिन उस हवाले से इन्होंने उसको सिर्फ एक का भी इन्होंने गौर किया। बाकी सबसे पहले हमारा जो इसका वो 17% GST था कि इसको रिमूव किया जाए, क्योंकि एक्सपोर्टर है वो बड़ा परेशान है, उससे कोई इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। एक अच्छी बात इन्होंने की है, RTO जो है उनको थर्ड पार्टी हाथ काट दिए इन्होंने, ये बड़ी अच्छी बात की है इन्होंने। इसके अलावा जो अच्छे चीजें हैं वो इनके लिए 7.5% जो है इलेक्ट्रिसिटी में ये ऐड कर रहे हैं, ये बड़ा अच्छी बात की है इन्होंने। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो हम कोविड की वजह से इंडस्ट्री काफी परेशान थी, ठीक कोविड की वजह से, उसके लिए मैंने कोई खास अफसर अटेंड नहीं किया। अच्छा अदीब साहब, क्या महंगी बिजली के साथ लोकल इंडस्ट्री अपने आप को सस्टेन कर पाएगी? नहीं, ये कभी नहीं हो सकता, ये पॉसिबल भी नहीं है। तो फिर गवर्नमेंट किस उम्मीद पर एसएमएस की जो सीलिंग है वो 1 करोड़ से 10 करोड़ पर ले जा रही है, जब आपका इंडस्ट्रियल यूनिट है जो 25 से 34 के दरमियान फ्लोट हो रहा है? अदीब साहब, बिल्कुल आपकी बात ठीक है, आप ठीक बात कर रहे हैं। यही तो मसला है कि जो ग्रास रूट की जो चीजें हैं गवर्नमेंट उनको समझ ही नहीं पा रही। एसएमईज के लिए बात तो करते हैं ये, लेकिन बिलीव करें उनसे मिलकर कोई कुछ नहीं कर रहा होता। ठीक है, बहुत शुक्रिया अदीब इकबाल साहब। वेरी क्विकली अब्दुल्ला, लास्ट क्वेश्चन के आप लोगों ने एसएमईज की जो सीलिंग है वो 1 करोड़ से बढ़ाकर 10 करोड़ कर दी, लेकिन सवाई टेक्सटाइल सेक्टर के तमाम इंडस्ट्रियल सेक्टर के लिए जो बिजली की प्राइस है वो 25 से 34 रुपए के दरमियान फ्लोट कर रही है। इस महंगी बिजली के साथ आप एसएमईज को या लोकल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को क्या सस्टेन कर पाएंगे? अब्दुल्ला, व्हाट डू यू एक्सपेक्ट? I'll tell you what I expect. देखें, तरीन साहब ने कहा है कि वो IMF के साथ रीनिगोशिएट करेंगे जो टैरिफ्स है, ये उनका प्लान है कि इंशाल्लाह बाय बिफोर द 31st ऑफ जुलाई, बिफोर द 31st ऑफ जुलाई गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सॉवरेन नहीं, वी आर देखिए ये हम साहब भी बता सकते हैं, वी हैव अ कॉन्ट्रैक्ट विद द IMF। देखिए कॉन्ट्रैक्ट है, उसके मुताबिक वी हैव टू रीनिगोशिएट द टर्म्स, वो तरीन साहब करेंगे। हमारा पूरा इरादा है कि हमने इंशाल्लाह बिजली भी सस्ती देनी है। जिन अंग्रेजों से आजादी हासिल की थी वो सिर्फ और सिर्फ झूठ है। क्यों फंसे हुए हैं? क्या अब हम IMF के गुलाम हो गए? मैं सिर्फ एक बात कहूंगा कि ये जो इम्तियाजी तरीका है कि सिर्फ टेक्सटाइल सेक्टर को थोड़ा सा रिलीफ देना है, इससे जो बाकी सेक्टर्स हैं वो ज्यादा डैमेज हो सकते हैं। इसकी वजह यह है कि आपने बाकी सेक्टर्स को अगर रिलीफ ना दिया तो वो इंडस्ट्री बंद होकर टेक्सटाइल में आखिरी सवाल मैं समझता हूं कि इसको शौकत तरीन साहब किस हल्के से मुंतखब हुए हैं? एग्जैक्टली यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। बिल्कुल वही जो 200 लोगों की आपकी बहुत शुक्रिया आप सारे गेस्ट का। आज का प्रोग्राम आपने देखा, बॉटम लाइन ये है कि 8,487 अरब रुपए के बजट में तालीम के लिए 66 अरब, सेहत के लिए 28 अरब और ज़राअत के लिए 12 अरब रुपए रखे गए हैं। सरकारी मुलाजमीन को 10% तनख्वाहों में बेसिक सैलरी पे इजाफा देकर 8% हाउस रेंट में इजाफा कर दिया गया है। बाकी आप खुद कैलकुलेट कर लीजिए। प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया।